अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मुफ्ती सलमान अजहरी का ज़िंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट बयान था, वो सिर्फ हमारे लिए था। अगर आपने इस बयान को मिस कर दिया और आपने इस बयान को नहीं सुना तो समझ लेना आपने कुछ नहीं सुना। इसलिए इस पूरे बयान को सुनना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ये सुन्नत है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब भी जमात के लिए खड़े होते नमाज के लिए, हुजूर रकात बांधने से पहले सहाबा से कहते इस्तऊ वअतदिलू इन्नल्लाहा युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीली सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। बेशक अल्लाह ताला उन मुजाहिदीन से बहुत मोहब्बत करता है कि जब वो अल्लाह की राह में जिहाद के लिए जाते हैं तो ऐसी सफ़ बनाते हैं जैसे सीसा पिलाई हुई दीवार हो, कोई उनकी सफ़ों को नहीं चीर पाता। आपको पता है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कत्ल करने वाला नमाज की हालत में आपको कत्ल किया गया था। आप फजर की नमाज पढ़ा रहे थे, एक रकात हो चुकी थी और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अबू लुलू मजूसी पीछे से आकर ऐसा वार किया था कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पीठ से वो ज़ख़म सीने की तरफ आया और आप मुसल्ले पर गिर गए। लेकिन ये जो सहाबा मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ रहे थे, किसी ने नमाज नहीं तोड़ी। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब मुसल्ले के किनारे गिर गए तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और एक रकात उन्होंने कंप्लीट कराई। ये नहीं कि भगदड़ मच गई। खलीफा वक्त 10 साल जिन्होंने खिलाफत किया है हज़रत उमर फ़ारूक, अमीरुल मोमिनीन शहीद हो चुके या मुसल्ले पर गिर चुके, भगदड़ मच गई उन्हें। पीछे से हज़रत इब्न औफ आगे बढ़े, उन्होंने नमाज कंप्लीट कराई एक रकात, और सलाम फेरने के बाद जिसने कत्ल किया था उसको ढूंढना ही तो था। लेकिन मैं जिस वजह से ये वाक़या अर्ज़ कर रहा हूँ कि वो मस्जिद से बाहर जा ही ना सका। क्यों? सहाबा की सफ़ें इतनी मजबूत होती थी कि किसी सफ़ को वो फैला ही नहीं सका। इन्हीं सफ़ों की तारीफ़ में अल्लाह ने फरमाया, ये अल्लाह के रसूल के ग़ुलाम सहाबा मुजाहिदीन ऐसी सफ़ बनाते हैं जैसे सीसा पिलाई हुई दीवार है। कोई उसमें सीसा पिलाई हुई दीवार का मतलब ये होता है कि उसमें सुराख भी करो तो सुराख नहीं होता। शीशे वाली दीवार में, सीमेंट की दीवार में सुराख तो हो जाता है, शीशे की दीवार में होता भी नहीं, बड़ा मुश्किल है। तो सहाबा की सफ़ों की अल्लाह ने तारीफ़ फरमाई। आज हमारी सफ़ें कहाँ हैं? अल्लाह हमें वहदत सुफूफ अता फरमाए, यानी सफ़ें अल्लाह ताला हमें मुत्तहिद रखने की तौफीक अता फरमाए। और हदीस पाक है, जिसने सफ़ को तोड़ा अल्लाह उसे तोड़ देगा। मन क़तअ सफ़्फ़न क़तअ अल्लाह। जो सफ़ को कता करता है, सफ़ तोड़ने का मतलब यह है कि नमाज़ों में भी अगर आपने कुशादगी रखी, जिसको फुरजा कहते हैं, इसीलिए सुन्नत है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब भी जमात के लिए खड़े होते नमाज के लिए, हुजूर रकात बांधने से पहले सहाबा से कहते इस्तऊ वअतदिलू, सीधे हो जाओ, बराबर होकर खड़े हो जाओ, इस्तकीमू, कंधे से कंधा मिला लो। ये ताकीद करके फिर जमात शुरू करते। मेरे आका की सुन्नत थी ये। क्यों? इसलिए कि फरमाया गया, जब दो लोगों के बीच में गैप होता है, जगह खाली होती है, तो वहाँ शैतान दाखिल होकर दोनों के दिलों में वसवसे डालता है। सफ़ों को मजबूत करना ज़रूरी है। फिर सूरह जुमा की हमने तिलावत की है। सूरह जुमा में अल्लाह ताला ने यहूदियों के आलिमों की एक सिफत बयान की, मसलुल लज़ीना हुम्मिलुत तौरात सुम्मा लम यहमिलूहा कमसलिल हिमारी यहमिलु अस्फारा। ये तौरात के आलिम जो हैं उनका हाल तो ऐसी ही है कि किताब तो पूरी इनको याद रहती है लेकिन अमल नहीं करते। वो ऐसी है जैसे गधे के ऊपर किताबें रखी हों। गधे के ऊपर बहुत सारी किताबें रख दी हो तो गधा अल्लामा नहीं बन जाता, गधा मौलाना नहीं बन जाता। गधे के ऊपर बुखारी शरीफ रख दो, मुस्लिम शरीफ रख दो, तिरमिज़ी शरीफ रख दो, क्या बड़ा मौलाना बन जाएगा गधा? बस ये है कि वो किताबें उठाया हुआ है। ऐसे किताबें उठाए हुए बहुत सारे वो लोग हैं जो बेअमल लोग हैं, यानी किताबें पढ़ तो लिए उन लोगों ने, बहुत सारी चीज़ें याद तो कर लिया लेकिन अमली तौर पर नहीं आ सके। उनके मुतालिक कुरान पाक में ये आयत आई है। और उसके बाद रब ताला फरमाता है, यहूदियों की सिफत ये की है कि ये कहते हैं कि हम अल्लाह के बहुत प्यारे हैं। अल्लाह फरमाता है, या इन ज़अमतुम अन्नकुम औलियाउ लिल्लाहि मिन दुनिन नास,
محبوب آپ ان سے کہہ دیں اگر یہی اللہ کے پیارے ہیں، محبوب ہیں لوگوں کے علاوہ۔ آج بھی ان کا عقیدہ یہی ہے کہ نحن شعب اللہ المختار، یہ کہتے ہیں پوری کائنات میں اللہ کی چنی ہوئی جماعت ہم ہیں، یہودی چنی ہوئی جماعت ہیں، یہ منتخب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو چیلنج کے طور پر کیا فرمایا، اگر یہ اللہ کے پیارے ہیں جیسا کہ ان کا گمان ہے تو محبوب آپ ان سے کہہ دیں موت کی تمنا کریں اللہ سے ملنے کے لیے۔ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اگر سچے ہو تو موت کی تمنا کرو، کیونکہ اللہ نے ایسی چیز کا ان کو چیلنج دیا جو یہودی چاہتے ہی نہیں، یہودی مرنا ہی نہیں چاہتے۔ ان کے ہاں سلام بھی کرتے ہیں تو 1000 سال، یہ کہتے ہیں بھائی تم 1000 سال جیو، وہ اس کو بولتا ہے تو بھی 1000 سال جیے۔ اور قرآن میں ہے اگر اللہ ان کو 1000 سال کی عمر بھی دے دے، لو یعمر 1000 سنۃ، اگر ان کو 1000 سال کی بھی عمر دے دی جائے تو بھی ان کا پیٹ نہیں بھرتا، یہ اور جینا چاہتے ہیں۔ آج یہ پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا کر کے بیٹھے ہیں کہ کسی طرح سے ہم موت پر کنٹرول حاصل کر لیں، موت ہمارے ہاتھ میں آ جائے، پھر جو ہے دوسروں کو مارتے رہیں گے اور ہم زندہ ہی رہ جائیں گے۔ یہ جینے کے بہت بڑے حریص ہیں، اور اللہ نے ان کو چیلنج کے طور پر فرمایا اگر تم کہتے ہو کہ اللہ کے سچے دوست تم ہی ہو تو موت کی تمنا کرو۔ قرآن میں خود رب تعالیٰ نے جواب دیا وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اے محبوب یہ ہرگز تمنا نہیں کریں گے موت کی، پوچھ کے دیکھ لیں ان کو، کیونکہ ان کی کرتوت ایسی ہیں کہ یہ مرنا ہی نہیں چاہتے۔ واللہ علیم بالظالمین، اللہ فرماتا ہے اللہ ظلم کرنے والوں کو جانتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، امت محمدیہ کے جو مومنین ہیں یہ موت سے ڈرتے نہیں، بلکہ ہمارا ایک لقب ہے زمانے میں کفن بردوش۔ کفن بردوش کا مطلب ہے کہ یہ اپنے کندھے پر کفن لے کر چلنے والی قوم ہے، اسے موت سے خوف نہیں ہے۔ اسی کو تو اقبال نے کہا تھا کہ انگریز پورے مسلمانوں کو دیکھ کر کے ایک بات کہتے تھے، یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو۔ انگریز یہ کہتے تھے روح محمدی اس کے بدن میں ہے اور یہ مرنے سے ڈرتا ہی نہیں ہے۔ ہمیں موت سے ڈر اس لیے نہیں ہے کہ حقیقت میں ہم اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں، اور یقین ہے ہمیں کہ ہم جائیں گے قبر میں تو تنہا نہیں، میرے مصطفیٰ کا دیدار ہوگا انشاءاللہ۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں، اسی لیے شاعر نے کہا ہے شب گور بھی اسی گل سے ملاقات کی رات، یعنی یہ قبر کی جو رات ہے اسی گل سے ملنے کے لیے، اسی پھول سے ملنے کے لیے ہی تو جا رہے ہیں، اسی لیے سج کر سنور کر کے جاتے ہیں۔ ہمارا یقین ہے الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب، موت ایک برج ہے، ایک پل ہے، ایک حبیب کو دوسرے حبیب سے ملا دیتا ہے۔ یہودی نہیں، ان کے ہاں جان کی بڑی قیمت ہے، جان کی بڑی قیمت۔ ایک اسرائیلی بھی اگر کسی کے ہاں قیدی بن جائے، ایک اسرائیلی، اس کو چھڑانے کے لیے یہ 500 دوسرے قیدیوں کو آزاد کر سکتے ہیں، 500 قیدیوں کو آزاد کر دیں گے ایک اپنے اسرائیلی کو چھڑانا ہو۔ موت کی ان کے ہاں موت کا بڑا خوف ہے، بہت ڈر ہے، اور قرآن کہہ رہا ہے، یہ میری بات نہیں، قرآن کہہ رہا ہے موت کی تمنا نہیں کرتے۔ اسی لیے آج کے زمانے میں بھی یہ جن قوموں سے ڈرے ہوئے ہیں وہ مختصر سی جماعتیں ہیں، ان کے مقابل میں ہے نہیں، لیکن حماس سے، فلسطین کے، ایران سے، ان سب سے اتنے وہ خوفزدہ ہیں۔ چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں ان کے ہاں، اور ان کے پاس تو سپر پاور طاقتیں ہیں، پوری دنیا کو ہتھیار بیچ کر کے جنگوں میں مبتلا کر رکھا ہے اس اسرائیل نے، پوری دنیا کو سپلائی کرتے ہیں۔ ان کے پاس ہائی لیول کے ڈیفنس ہتھیار موجود ہیں، سب ہو کر کے بھی ڈرتے اتنے۔ ان کے ہاں بنک ہیں بہت سارے، یعنی جب کوئی میزائل داغا جائے تو یہ سیف ہونے کے لیے انڈر گراؤنڈ چلے جاتے ہیں، وہاں سیف انہوں نے کمرے بنا رکھے ہیں کہ اس پر میزائل کا اثر نہیں ہوگا۔ پورے ملک میں ہے 1 کروڑ کی آبادی، لیکن خوف اتنا طاری ہے، خوف اتنا طاری ہے، مرنا نہیں چاہتے۔ اور اسی کو سورہ جمعہ میں رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ دنیا میں اللہ کی پسندیدہ قوم یہی ہیں، تو پھر ان سے کہیں کہ مرنے کی تمنا کریں، پھر اللہ کے پاس جانا ہے نا۔
ہر محبوب چاہتا ہے اپنے محبوب کے پاس جائے، ہر محب چاہتا ہے اپنے محبوب کے پاس جائے۔ تو ماشاءاللہ مفتی سلمان ناظری نے بالکل سچ کہا۔ مسلمان کو ویسے بھی موت سے ڈرنا نہیں چاہیے، کیونکہ قرآن میں خود آیا کہ موت تو ایک تحفہ ہے، موت صرف اللہ سے ملاقات کا ایک تحفہ ہے، اور جب موت آتی ہے تو اللہ سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ ہم زندگی میں نیک عمل کریں، اچھے راستے پر چلیں اور اچھے کام کریں میرے بھائیوں، اور مفتی سلمان ناظری نے جو بیان کرا اس پر ہم عمل کریں اور قرآن کو پڑھیں، اور ہم آج سے نماز چالو کر دیں اور 5 گنا نماز ادا کریں، اور زندگی میں نیک عمل کرتے کرتے ہماری زندگی گزر جائے۔ یہی ہمارا اسلامی مقصد ہونا چاہیے۔ تو بھائی ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب